بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول ما خلق الله القلم فقال له اكتب فقال ما اكتب قال اكتب القدر فكتب ما كان وما هو كائن إلى الأبد رواه الترمذي وقال هذا حديث غريب إسنادا. حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے پہلے جس چیز کو اللہ نے پیدا کیا وہ قلم, پھر اس قلم کو لکھنے کا حکم دیا. قلم کہنے لگا کیا لکھوں, ما اکتب, ارشاد باری ہوا اکتب القدر کہ تقدیر لکھو. فکتب, چنانچہ قلم نے ان تمام چیزوں کو لکھ ڈالا, ما کان, جو اب تک ہو چکی تھی, وما ہوا کائن, اور تمام باتیں جو آئندہ ہونے والی تھیں, الی الابد, ابد تک. اس کو روایت کیا ہے امام ترمذی نے اور فرمایا کہ یہ حدیث اسناد کے اعتبار سے غریب ہے. ان اول ما خلق اللہ القلم, القلم رفع کے ساتھ, اور یہی ظاہر ہے, نصب کے ساتھ بھی مروی ہے. مالکی فرماتے ہیں کہ القلم کو نصب پڑھنا مذہب کسائی کے مطابق کانا کی تقدیر کے ساتھ ہوگا. اظہار میں یہ بات لکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے قلم کو سب سے پہلے پیدا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ عرش, پانی اور ہوا کے بعد سب سے پہلی چیز جو پیدا اللہ نے پیدا فرمائی ہے وہ ہے قلم. کیوں؟ اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جو آپ اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں, کتب اللہ مقادیر الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض بخمسین الف سن وعرشه على الماء. اللہ تعالی نے آسمان اور زمین کے پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے مخلوق کی تقدیر کو لکھا ہے اس حال میں کہ اللہ کا عرش اس وقت پانی پر تھا. اب حری فرماتے ہیں کہ یہ اولیت اضافیہ ہے. حقیقتاً تو سب سے پہلے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا گیا. فقال له اکتب, اللہ تعالیٰ نے قلم کو حکم دیا کہ تو لکھ. فقال ما اکتب, قال کا فاعل قلم ہے, ما استفہامیہ ہے اور وہ اپنے فعل پر مقدم ہے. قلم کہنے لگا اے میرے پروردگار میں کیا لکھوں. قال اکتب القدر, تعالیٰ نے فرمایا کہ تقدیر کو لکھ, جو ہم نے مقدر کر دیا ہے اس کو لکھ. فکتب ما کان, تو قلم نے ما کان اور ما ہوا کائن الی الابد سب کو لکھ ڈالا.
مکان سے مراد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تکلم اور گفتگو سے پہلے نہ کہ قلم سے پہلے کی چیزوں کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس تکلم سے پہلے جو کچھ ہو چکا ہو سب لکھ ڈالو. ہاں البتہ اگر اولیت نسبیہ مراد لی جائے تب تو ما قبل القلم مراد لینا بھی صحیح ہوگا. وما ہوا کائن الى الابد, ما موصولہ ہے. اب حری فرماتے ہیں کہ ما کان سے مراد عرش, پانی, اللہ کی ذات و صفات, اور یہ بھی ممکن ہے کہ ما کان کو قضا پر اور ما ہوا کائن کو قدر پر محمول کیا جائے. اس سے پہلے آپ کے سامنے قضا اور قدر کا فرق بیان کیا جا چکا ہے. صاحب مرقات ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہاں پر ایک اشکال ہو رہا ہے. وہ کیا ہے کہ ابد الآباد تو لا متناہی ہے, اور جو چیز غیر متناہی ہو وہ قلم کے ضبط اور انحصار میں کیسے آ سکتی ہے, خصوصاً جب کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جف القلم, جو لکھا گیا وہ لکھا گیا, خشک ہو گیا قلم. جواباً یہ کہا جا سکتا ہے کہ کتابت سے امور اجمالیہ کلیہ کی کتابت مراد ہو, احوال تفصیلیہ اور جزئیہ کی کتابت مراد نہیں. مگر یہ بھی ادلہ مرویہ کے خلاف ہے. صاحب مرقات فرماتے ہیں کہ ابد کو زمانہ طویل پر محمول کیا جائے گا, اور زمانہ طویل سے مراد انقراض عالم, دنیا کا ختم ہو جانا قیامت کے قائم ہونے تک. جتنی چیزیں ہونے والی ہیں وہ سب لکھ لو. در منصور میں حضرت ابن عباس سے یہی منقول ہے. اب یہاں ایک تعارض لازم آ رہا ہے کہ بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ ان اول ما خلق اللہ العقل, ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ ان اول ما خلق اللہ نوری, اور ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے ان اول ما خلق اللہ روحی. اسی طرح ان اول ما خلق اللہ العرش, مختلف روایات ہیں. سب سے معلوم ہو رہا ہے کہ پہلی چیز عقل ہے, بعد سے معلوم ہو رہا ہے کہ نور محمدی ہے, بعد سے معلوم ہو رہا ہے کہ روح محمدی ہے, بعد سے معلوم ہو رہا ہے کہ عرش ہے. تو یاد رکھیے ان امور میں جو اولیت ہے یہ اولیت اضافیہ مراد لی جائے گی, اور یہ تعویل کی جائے گی کہ ہر چیز کو اس کی جنس کی چیزوں سے پہلے پیدا کیا گیا. مثلا قلم کو جنس اقلام سے پہلے, نور کو جنس انوار سے پہلے. اور یہ بات ثابت ہے کہ عرش آسمان و زمین سے پہلے پیدا کیا جا چکا تھا. ابھی میں نے آپ کے سامنے وہ حدیث بھی پیش کی کہ وکان عرشہ علی الماء. تو اولیت کا اطلاق ہر ایک پر قید کی شرط کے ساتھ کیا جائے گا. یوں کہا جائے گا اول المعانی کذا, اول الانوار کذا, اور اول ما خلق اللہ نوری, اور اول ما خلق اللہ روحی, دونوں سے مراد ایک ہی چیز ہے. الفاظ مختلف ہیں اس لیے کہ ارواح نورانیاں ہوتی ہیں. تو مطلب ہوا اول ما خلق اللہ الارواح روحی,
هذا حديث غريب إسنادا، یہ حدیث اسنادا غریب ہے، متن نہیں، متن تو صحابہ کی ایک جماعت سے معروف ہے، مشہور ہے، البتہ سند کے اعتبار سے یہ حدیث غریب ہے، اسناد میں کسی ایک ہی کسی جگہ ایک ہی راوی ہو تو اسے غریب کہا جاتا ہے، جیسے کہ آپ مقدمے میں بات جان چکے ہیں. وعن مسلم ابن وعن مسلم بن يسار رضی اللہ عنہ قال سئل عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ عن هذه الآية وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم قال عمر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل عنها فقال إن الله خلق آدم ثم مسح ظهره بيمينه فاستخرج منه ذرية فقال خلقت هؤلاء للجنة وبعمل أهل الجنة يعملون ثم مسح ظهره فاستخرج منه ذرية فقال خلقت هؤلاء للنار وبعمل أهل النار يعملون فقال رجل ففيما العمل يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله إذا خلق العبد للجنة استعمله بعمل أهل الجنة حتى يموت على عمل من أعمال أهل الجنة فيدخله به الجنة وإذا خلق العبد للنار استعمله بعمل أهل النار حتى يموت على عمل من أعمال أهل النار فيدخله به النار رواه مالك والترمذي وأبو داود. حضرت مسلم بن یسار رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے اس آیت کریمہ کے متعلق پوچھا گیا، وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ، جس وقت تمہارے پروردگار نے اولاد آدم کے پشتوں سے نکال کر عہد لیا. حضرت عمر نے فرمایا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يسأل عنها، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا جب آپ سے اس آیت کے بارے میں پوچھا گیا کہ اللہ تعالی حضرت آدم کو پیدا فرمایا، پھر ان کی پشت پر اپنا داہنا ہاتھ پھیرا، اس میں سے اولاد کو نکالا، فرمایا کہ میں نے ان کو جنت کے لیے پیدا کیا. خلقت هؤلاء للجنة وبعمل اهل الجنة يعملون، اور یہ لوگ جنتیوں کا کام کریں گے. ثم مسح ظهره، پھر حضرت آدم کے پشت پر اللہ نے اپنا ہاتھ پھیرا، فاستخرج منه ذرية، اور حضرت آدم سے اولاد کو نکالا، اور فرمایا خلقت هؤلاء للنار، میں نے ان کو جہنم کے لیے پیدا کیا. وبعمل اهل بعمل اهل النار يعملون، اور یہ جہنمیوں کے والا عمل کریں گے. تو ایک شخص نے عرض کیا پھر عمل کا کیا فائدہ ہوگا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فَمْفِيمَ الْعَمَلْ يَا رَسُولَ اللَّهِ فَقَالَ رَسُولَ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اِنَّ اللَّهَ اِذَا خَلَقَ الْعَبْدَ لِلْجَنَّتِ، کہ جب کسی شخص کو جنت کے لئے اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے، استعملہ بعمل اہل الجنہ، تو اس سے جنتیوں جیسے کام کرواتا ہے، حتی یموتا، یہاں تک کہ وہ جنتیوں کے اعمال میں سے کسی عمل پر مرے گا.
اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے گا۔ وَإِذَا خَلَقَ الْعَبْدَ لِلنَّارِ، اور جب کسی بندے کو اللہ تعالیٰ دوزخ کے لیے پیدا کرتا ہے، اِسْتَعْمَلَهُ بِعَمَلِ اَهْلِ النَّارِ، تو اس سے دوزخیوں والا عمل کرواتا ہے، حتی یموت، یہاں تک کہ وہ دوزخیوں کے عمل میں سے کسی عمل پر مرتا ہے اور اس کے سبب اس کو دوزخ میں اللہ تعالیٰ داخل کرے گا۔ روایت کیا ہے مالک نے، ترمذی نے اور ابو داؤد نے۔ مسلم بن یسار الجہنی، امام ترمذی نے فرمایا کہ ان کی حدیث حسن ہے، مگر یہ کہ انہوں نے حضرت عمر کو سنا نہیں، اسی وجہ سے مصنف نے انہیں تابعین ہی میں شمار کیا ہے۔ سئل عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ عن هذه الآية، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس آیت کریمہ کے متعلق سوال کیا گیا کہ اولاد آدم کو ان کی پشتوں سے نکالنے کی کیا کیفیت ہے؟ اخرجا، یہ اخرجا کے معنی میں، من بنی آدم من ظہورہم، من ظہورہم یہ من بنی آدم سے بدل بعض ہے، اللہ بیضاوی نے اسی طرح ذکر فرمایا۔ سیوطی فرماتے ہیں کہ بدل استعمال ہے، ابو البقا نے ان کی موافقت کی اور معنن یہی اظہر ہے، اگرچہ قول اول لفظاً اظہر ہے۔ قال عمر، حضرت عمر نے فرمایا، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسأل عنہا، یسأل صیغہ مجھول ہے، عنہا ای عن ہذہ الآیۃ، وقال ان اللہ خلق عاد آدم ثم مسح ظہرہ، ظہرہ ای ظہر آدم بیمینہ، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، پھر حضرت آدم کی پشت پر اپنا داہنا ہاتھ پھیرا۔ یمین سے مراد اللہ تعالیٰ کی قوت اور قدرت، ای بیمینہ ای بقوتہ و قدرتہ۔ علامہ طیبی فرماتے ہیں کہ ینسب الخیر الی الیمین، خیر کی نسبت یمین کی طرف کی جاتی، اس میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخصیص بالکرامت پر تنبیہ ہے۔ بعض محدثین نے یہ کہا ہے کہ اللہ کے کسی فرشتے نے ہاتھ پھیرا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ جان چکے ہیں کہ مادیت اور جسمانیت سے منزہ ہے، اللہ کی طرف مسح کی جو اسناد ہے وہ بغرض اظہار شرافت، حضرت آدم کی شرافت کا اظہار مقصود ہے، یا اس وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ آمر ہیں، حکم دینے والے ہیں، جیسے کہ قرآن مجید میں توفی کی اسناد بھی اللہ کی طرف کی گئی، اللہ یتوفی الانفس، اور اس بات کا بھی احتمال ہے کہ ماسح خود اللہ تبارک و تعالی ہو، اور مسح جو ہے یہ تمثیل اور تصویر کے قبیل سے۔ بعض حضرات نے مساح کو مساحت سے تقدیر کے معنی میں بتلایا، علامہ بیضاوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی تفسیر میں یہ بات لکھی ہے کہ اشہاد سے بطور تمثیل مراد یہ ہے کہ اولاد آدم کے لیے
دلائل ربوبیت قائم کیے گئے اور ان کی عقلوں میں وہ استعداد اور مادہ پیدا کیا گیا جو اقرار توحید اور اعتراف توحید کا داعی بن جائے، ان کے اقرار پر قادر ہونے کو اشہاد اور اعتراف کے درجے میں تمثیلاً اور تخیلاً رکھا گیا، جس سے بات معلوم ہو رہی ہے کہ اس وقت حقیقتاً نہ تو قول تھا اور نہ ہی شہادت تھی. لیکن تمام محدثین اور اہل حق کے نزدیک صحیح بات یہ ہے کہ تمام انسانوں کو پشت آدم سے نکال کر اعتراف ربوبیت کروایا گیا اور عہد لیا گیا، معلوم ہوا کہ اشہاد حقیقتاً ہوا. جیسے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اولاد آدم کو پشت آدم سے نکال کر اپنے سامنے پھیلا دیا، پھر آمنے سامنے ان سے کلام کیا اور فرمایا الست بربکم، سب نے جواب دیا بلا. اس روایت میں صورت اشہاد معلوم ہوئی، لہذا یہ کہنا پڑے گا کہ حقیقتاً قولی اشہاد ہے.